أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العسف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. والأرض وضعها اسی نے زمین کو اس کی مناسب جگہ پہ رکھا للانام مخلوقات کے لیے فیہا فاکہتن اسی میں پھل رکھے والنخل ذات الاکمام اور غلاف کے اندر کھجوروں کو اور اناج ذو العصف والریحان فرمایا کہ جو اور پھول خوشبو والے رکھ دیے. والارض وضعها للانام اللہ کریم نے پہلے آسمان کی دلیل ذکر کی. والسماء رفعها اس نے آسمان کو اوپر اٹھا دیا. دونوں ملے ہوئے تھے, دونوں کو الگ کیا, آسمان کو اوپر اٹھا دیا. والارض وضعها للانام اور زمین کو نیچے رکھ دیا مخلوقات کے لیے. اب پانی کے اوپر اللہ کریم نے زمین کو رکھ دیا ہے. فرمایا کوئی بھی آدمی جس وقت پانی کے اوپر کوئی چیز رکھی جائے تو وہ اپنا توازن برقرار نہیں رکھ سکتی, لیکن فرمایا یہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے زمین کو رکھا ہے اس کی مناسب جگہ کے اوپر اور اس کا ترازو قائم رکھنے کے لیے. جس وقت زمین کو رکھا گیا پانی کے اوپر, جس طرح ایک گیند ہوتا ہے وہ پانی کے اوپر تیرتا رہتا ہے, اسی طرح جس وقت اللہ تعالیٰ نے رکھا تو فرمایا زمین میں جنبش آتی تھی, زمین میں حرکت آتی تھی. وجعلنا فیہا رواسیا پھر ہم نے اس زمین کے اوپر مضبوط پہاڑوں کی میخیں لگا دی تاکہ وہ جو زمین ہے وہ ہلے نہیں. جتنا پہاڑ تمہیں باہر نظر آتا ہے اس سے دو حصے پہاڑ جو ہیں وہ زمین کے اندر ہوتے ہیں. فرمایا ذل اوتاد جیسے وہ فرعون کی صفت ذکر کی نا کہ فرعون بڑا میخوں والا تھا, تو وہی لفظ قرآن نے ذکر کیا کہ پہاڑوں کو ہم نے زمین کے اوپر میخیں لگا دیں تاکہ یہ زمین جو ہے ہلے نہیں. دوسرے مقام پہ فرمایا سورۃ طٰہٰ میں والارض مہادا مہدا, اور سورۃ نبا میں فرمایا الم نجعل الارض مہادا. مہاد کہتے ہیں ایک گود کو, جس طرح ایک بچے کو اٹھا کے آدمی نہیں چلتا. فرمایا اسی طرح زمین جو ہے یہ انسانوں کے لیے ہم نے گود بنا دی ہے, کبھی بھی زمین انکار نہیں کرتی. اس کے اوپر لاکھوں لوگ جمع ہو جائیں ایک مقام کے اوپر, ملائین انسان جمع ہو جائیں, کبھی بھی زمین جو ہے وہ انکار نہیں کرتی. اس لیے کہ ہم نے زمین کو حکم دے دیا ہے کہ تمہیں میں نے پیدا ہی اسی لیے کیا ہے اپنی مخلوقات کے لیے. للانام اللہ تعالیٰ نے مخلوق کسی خاص زمین کسی خاص مخلوق کے لیے نہیں بنائی. للانام فرمایا اسی کے اوپر آباد ہیں جنات بھی, اسی کے اوپر آباد ہیں انسان بھی, حیوانات بھی, پرند چرند جتنی بھی مخلوقات ہیں. فرمایا کہ سب کے لیے ہم نے زمین جو ہے یہ ایک بچھونا بنا دیا ہے, جیسے مرضی تم اپنا تصرف کرو زمین کے اوپر, زمین کبھی بھی انکار. افرائیتم ما تحرسون فرمایا جیسے تم لوہے کے ہل زمین کے اندر چلاتے ہو, اس کا جگر پھاڑ کے اپنی فصل کے لیے دانہ پھینک دیتے ہو, کبھی زمین نے انکار نہیں کیا. دوسرے مقام پہ فرمایا کہ زمین اور آسمان اللہ تعالیٰ سے التجا کرتے ہیں کہ یا اللہ تیری مخلوق جو ہے اتنے گناہ کرتی ہے, اوپر چھت بھی تیرا ہے نیچے گود بھی تیری ہے, درمیان میں رہ کے تیری مخلوق جو ہے اتنے بڑے جو ہے سخت کلمات بول دیتے ہیں, یا اللہ تو ہمیں اجازت دے. آسمان کہتا ہے کہ میں اپنے ٹکڑے ان کے اوپر گرا کے ان کو تباہ و برباد کر دوں. تو زمین کہتی ہے یا اللہ ہمیں حکم دے کہ میں ان کو اپنے اندر نگل جاؤں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم میری مخلوق ہو, اگر میں خدا برداشت کر رہا ہوں فرمایا تمہیں بھی کسی نے اجازت نہیں دی کہ میری مخلوق کے کسی فرد کو جو ہے تم اپنے اندر نگل جاؤ. اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ ہم نے روک کے رکھا ہوا ہے زمین و آسمان کو. تکاد السماوات یتفطرن منہ وتنشق الارض
فرمایا قریب ہے کہ آسمان پھٹ جائے، وتنشق الارض وتخر الجبال هدا، اند اور پہاڑ جو ہیں وہ اڑنے لگے، کیوں؟ فرمایا اس گناہ کی وجہ سے آ کے کہ اندعو للرحمن ولدا، کہ لوگوں نے کہا ہے کہ رحمان نے اولاد بنا کے رکھی، رحمان کے شریک ہیں، اگر آسمان اور زمین کو میں نہ روکوں تو اتنا بڑا کفر اور شرک سن کے زمین کبھی بھی برداشت نہیں کر سکتی۔ تو فرمایا والارض وضعها للانام، ہم نے زمین کو پانی کے اوپر ٹھہرا دیا ہے ساری مخلوقات کے لیے، فیہا فاکہتن، اسی کے اندر ہر قسم کے پھل اللہ تعالیٰ نے رکھ دیے ہیں۔ فاکہتن، ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ وہ معنی فرماتے ہیں کہ فاکہتن وہ رزق ہے جس سے آدمی لذت حاصل کرتا ہے۔ فرمایا ہر قسم کے پھل اللہ تعالیٰ نے زمین کے اندر پیدا کر دیتے ہیں، والنخل ذات الاکمام، اور فرمایا کھجور جو ہے ذات الاکمام یہ خوشوں کے اندر ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ بہت بڑی نعمت کو ذکر کیا کہ کھجور جو ہے جس کی کوئی چیز بھی ضائع نہیں جاتی، اور عربوں کے ہاں یہ ایک معروف پھل تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو الگ ذکر کیا ہے کہ اس کے درخت سے وہ اپنے چھتوں کے شتیر بناتے تھے، اس کے تنوں کو اوپر چھتوں کے اوپر ڈالتے تھے، تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ الگ طریقے سے ذکر کیا۔ آگے فرمایا وَالْحَبُّ ذُو الْعَصْفِ وَالرَّيْحَانِ، حب کہتے ہیں دانے کو، اور عصف کہا جاتا ہے دانے کے اوپر جو غلاف ہوتا ہے۔ فرمایا وہ دانہ انسان استعمال کرتے ہیں، وہ جو اوپر والا غلاف ہے یا اس کا تنا جو ہے، وہ چیزیں جس وقت خشک ہو جاتی ہیں تو وہ حیوانات استعمال کرتے رہتے ہیں۔ وَالْحَبُّ اناج، جیسے یہ گندم کا دانہ ہے، گندم تم استعمال کرتے ہو، پرندے بھی استعمال کرتے ہیں، لیکن اوپر والا جو اس کا چھلکا ہے اس کی توڑی اور بھوسا بنایا جاتا ہے جو کہ حیوانات جو جانور جو ہیں وہ استعمال کرتے ہیں۔ والریحان، اور فرمایا اگر تو میری زمین پہ چلتا جائے تو فرمایا میری قدرت کے پھول لگے ہیں جو تیرے دماغ کو تازہ کرنے کے لیے تازہ خوشبو تمہیں مہیا کی جاتی ہے۔ والریحان، پھولوں کی رنگت بھی اور ہے اور ان کی خوشبو بھی اللہ تعالیٰ نے الگ الگ رکھی ہے۔ فرمایا جس طرح پھل مختلفاً الوانہ، متشابہاً وغیر متشابہ، ایک دوسرے کے مشابہ بھی ہیں، اوپر الگ چھلکا ہوتا ہے، اندر رنگت اور ہوتی ہے، ہزاروں پھل ہیں، ہر ایک پھل کا ذائقہ فرمایا یہ اللہ تعالیٰ نے مختلف بنایا ہے۔ یہ ساری نعمتیں ذکر کر کے کیوں اللہ تعالیٰ ایسی نعمتوں کو متواتر ذکر کر رہے ہیں؟ فرمایا جس طرح ایک پانی مسلسل چلتا رہتا ہے، اسی طرح انسانوں تم میں رحمان کی رحمانیت کی پانی اور رحمت جو ہے مسلسل تم استعمال کر رہے ہو۔ تو آگے فرمایا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، یہ پہلی دفعہ بھی فَبِأَيِّ آلَاءِ آیا ہے، اور پوری صورت میں 31 مقامات کے اوپر آئے گا یہ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، جس کا مطلب کیا ہے؟ فَبِأَيِّ، فَا سَبَبِيَّ ہے، ایے یہ معنی استفہام کا دیتا ہے، آلہ آل کی جمع ہے نعمتیں، ربکما اے جنوں اور انسانوں، اے جنات اور انسانوں کے گروہ تم اپنے رب کی اپنے پروردگار کی کس کس نعمت کا تم انکار کرو گے؟ معنی لغت کے اعتبار سے کیا نکلتا ہے؟ فرمایا دیکھو یہ ساری چیزیں میں نے کی ہیں، میں نے تیرے لیے آسمان بنایا، زمین بنائی، پانی بنایا، پھل فروٹ بنائے، انگور بنائے، کھجوریں بنائی، اناج بنایا، غلہ بنایا، اور پھل فروٹ بنائے اور پھول بنا دیے، کیا یہ میں نے نہیں تیرے ساتھ کیا؟ الم نفعل کذا و کذا، معنی کیا نکل، کیا یہ میں نے نہیں کیا تیرے ساتھ، بتا۔ تو فرمایا یہ میری ایسی نعمتیں ہیں جن کے تم انکار کر سکتے نہیں ہو، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے یہ اتنی زیادہ دفعہ دہرایا ہے۔ کیوں؟ فرمایا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، جہاں پہ اس صورت میں جتنی دفعہ بھی آیا ہے اس سے پہلے اللہ تعالیٰ نے بڑی نعمتیں ذکر کی۔ فرمایا یہ 31 مقام پہ دہرایا گیا ہے، ان میں سے صرف ایک دلیل کے اوپر اگر بندہ غور کرے نا
تو وہ ایک دلیل ہی انسان کے لیے ایمان لانے کے لیے کافی ہو جاتی ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے تاکیدی طور پہ 31 مقامات کے اوپر ذکر کر دیا ہے. اس سے پہلے اتنے دلائل ذکر کیے ہیں. فرمایا اگر ایک دلیل کو صحیح معنوں میں سمجھنا ہے نا بندہ, تو فرمایا وہ ایمان اور اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو پہچان جاتا ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے جنوں انسانوں, تم میری کن کن نعمت کا انکار کر سکتے ہو؟ یا کوئی کسی ایک نعمت کا بھی انکار کر سکتے ہو؟ تمہیں زندگی بھی دی, تمہیں زمین بھی میں نے بچھونا بنا کے دیا, اس کے اوپر درخت بھی لگائے, پھل فروٹ بھی لگائے, نعمتیں بھی دیں, اناج بھی دیا, غلہ بھی دیا, سب کچھ دیا. کیا یہ میں نے دیا ہے یا کسی اور نے دیا ہے؟ اگر میں نے دیا ہے, یہ ساری نعمتیں میری ہیں, تو پھر لازم تمہارے اوپر ہے کہ تم شکر بھی صرف میرا کرو, کسی اور کا. یہ کیوں اللہ نے نعمتیں ذکر کی ہیں؟ اسی لیے کی ہیں تاکہ میری یہ نعمتیں استعمال کرتے ہو اور شکر بھی صرف میرا کرو. اگر تم شکر کرو گے, لئن شکرتم لازیدنکم, فرمایا اگر تم شکر کرو گے تو ضرور بر ضرور میں اس نعمت کو زیادہ کر دوں گا. اگر تم ناشکری کرو گے تو فرمایا میں اپنی نعمتیں جب چاہوں جس سے چاہوں میں واپس لے سکتا ہوں. وہ ملک سبا کے اندر دو قومیں آباد تھیں بڑی, تو اللہ تعالیٰ نے اس قوم نے کوئی محنت بھی نہیں کی, کچھ بھی نہیں کیا نا. لقد کان لسبئ فی مسکنہم آیۃ جنتان عن یمین وعن شمال, اللہ تعالیٰ نے اس بستی کے دونوں کناروں کے اوپر دو بڑے بڑے باغات لگا دیے. پوری بستی کے اوپر درمیان میں نہر جاری ہے, دونوں طرف دو بڑے بڑے باغ ہیں, اس طرف بھی دو باغ ہیں, اس طرف بھی باغ ہیں. جنتان عن یمین وشمال, فرمایا یہ باغات تو نے نہیں لگائے, میں خدا نے لگائے. بڑی اللہ تعالیٰ نے اس بستی کی جو ہے ان کے اوپر نوازشیں کی, رحمتیں کی, نعمتیں عطا کی, کہ ایک آدمی سفر پہ جاتا ہے تو وہ نہر کے کنارے کنارے سفر کرتا ہے, نہر کا پانی ٹھنڈا استعمال کرتا ہے, اوپر سے پھل فروٹ اتار کے کھاتا ہے, اس کو زیادہ راہ کی بھی ضرورت کوئی نہیں. اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے بڑے دو باغ لگا دیے دونوں سائڈوں کے اوپر. آخر کار انہوں نے کیا کیا؟ فی جنتان یمین و شمال کلوا من رزق ربکم واشکروا لہ, فرمایا اپنے رب کا رزق کھاتے رہو اور اسی کا شکر کرتے رہو. اب انہوں نے کیا کیا؟ بلدۃ طیبۃ و رب غفور فاعرضوا فارسلنا علیہم سیل العرم, انہوں نے جو ہے اللہ تعالیٰ کی نعمتیں اللہ کی استعمال کرنی اور عبادت غیروں کی کرنی شروع کر دی. نعمتیں اللہ کی استعمال کرنی اور جا کے قبروں کی نظر کرنی شروع کر دی, نعمتیں اللہ کی لیں اور پیروں فقیروں کے نام کی نظر نیازیں دینی شروع کر دی. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَعَارَضُوا فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ, انہوں نے ہم سے اعراض کیا, ہم نے اپنی نعمتیں واپس لیں. کیسے؟ سَیْلَ الْعَرِمِ وَبَدَّلْنَاهُمْ, ہم نے زوردار پانی کا ایک سیلان بھیجا, اس نے نہر کو بھی توڑ دیا, وہ سد معارف بھی ٹوٹ گئی, اس نے باغات کو بھی تباہ و برباد کر دیا. وَبَدَّلْنَاهُمْ بِجَنَّتَيْنِ جَنَّتَيْنِ ذَوَاتَيْ أُكُلٍ خَمْطٍ وَأَصْلٍ وَشَيْءٍ مِّن سِدْرٍ قَلِيلٍ, فرمایا سارے باغات وہاں پہ ختم کر کے اس مقام کے اوپر ہم نے تھوڑ اور گندی جو ہے وہ بوٹیاں پیدا کر دی, جو بدبودار چیزیں تھیں وہ ہم نے پیدا کر دی ان دو باغوں کے بدلے میں. کیوں؟ اس لیے کہ اس قوم نے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر نہیں کیا. فرمایا جب تک بندہ اللہ کی نعمتوں کا شکر کرتا رہتا ہے, لئن شکرتم لازیدنکم, فرمایا ضرور بر ضرور میں اس نعمت کو زیادہ کرتا ہوں. تو جس وقت وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ, فرمایا اگر تم انکار کرو میری نعمتوں کا تو فرمایا میں خدا کے عذاب بھی بڑے سخت ہیں, میں چاہیں تو دنیا میں بھی سزا دے سکتا ہوں, اگر میں چاہوں آخرت میں تو میرے عذاب جو ہیں وہ بڑے سخت ہیں. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے 47 آیات کے اندر اسی صورت میں بڑی بڑی نعمتوں کا ذکر کیا ہے, تاکہ بندہ یہ وہ نعمتیں ہیں جن کا انکار بھی نہیں کر سکتے, یہ وہ نعمتیں ہیں جو ہر روز انسان استعمال کرتا ہے. پھر فرمایا تیرا حق بنتا ہے کہ تو میں خدا کا شکر بھی ادا کر, شکر کرتا رہے گا تو میری نعمتیں تیرے اوپر اور زیادہ برستی رہیں گی, اگر انکار کرے گا تو فرمایا پھر میں خدا کی پکڑ جو ہے وہ بڑی سخت ہے. واخر دعوانا الحمدللہ.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين ربنا فاغفر لنا وارحمنا أنت خير الراحمين اللهم ليس مأوى ولا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك اللهم أنت ولينا في الدنيا والآخرة اللهم ثبتنا بالقرآن والإيمان والإسلام اللهم تقبل صيامنا وقيامنا يا رب العالمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا دقنا وجلنا أولنا وآخرنا ظاهرنا وباطننا اللهم لا تحرمنا من بركاتك في شهر المبارك اللهم لا تحرمنا من رحماتك في شهر الرحمة اللهم لا تحرمنا من منك وكرمك وفضلك في شهر الفضيل يا إله العالمين أنت ولينا ومولانا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله